اور اب رخ کریں گے بلوچستان کی جانب، جہاں بارشوں نے تباہی مچا دی ہے۔ گاڑیاں اور گھریلو سامان سیلابی ریلوں میں بہہ گیا ہے۔ کوئٹہ میں ٹوٹی سڑکیں ڈوب گئی ہیں۔ بارش کا پانی وقفے وقفے سے جاری ہے، جس سے مزید کچے مکانات گرنے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ ڈان نیوز کے نمائندے عاصم خان ایسے ہی ایک کچے مکان میں موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ عاصم، مکینوں کا کیا کہنا ہے اس صورتحال سے؟ جی بالکل، گزشتہ 2 روز سے کوئٹہ شہر میں وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت بھی ہلکی پھلکی بوندا باندی ہو رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جو ایک سلسلہ شروع ہے بارش کا، آئندہ 2 روز تک جاری رہے گا، جس کے دوران نہ صرف موسلادھار بارش کا امکان ہے بلکہ برفباری کا بھی امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ حالیہ بارشوں سے جہاں خشک سالی کا خاتمہ ہوا ہے، وہیں کچھ مسائل کا بھی کوئٹہ کے شہریوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کچھ دور دراز کے علاقے ہیں جہاں پر کچے مکانات گرنے کے واقعات بھی سامنے آ رہے ہیں۔ ہم بھی کوئٹہ کے ایک علاقے میں موجود ہیں جہاں پر کچھ کچے مکانات موجود ہیں۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، محمد شاہ، ان سے بات کریں گے۔ کیا کہیں گے، آپ کا مکان کچا ہے، کتنی مشکلات پیش آ رہی ہیں؟ سر میرا مکان تو کچا ہے، بچے تو چھوٹا ہے، اوپر سے پانی آ رہا ہے بنگلے سے، نیچے بھی پانی کھڑا ہے، اوپر سے پانی آ رہا ہے۔ میرے مشکلات بالکل زیادہ ہے۔ حکومت سے میرا یہ خواہش ہے کہ تھوڑا مدد کرو۔ جی، جیسے کہ آپ نے محمد شاہ کی بات سنی، ان کا کہنا ہے کہ کافی مشکلات ہیں۔ ساتھ والے گھر سے ان کے مکان پہ پانی آ رہا ہے، جس کی وجہ سے کچا مکان ہے تو گرنے کا بھی خدشہ ہے، جس کی وجہ سے ان کی ایک ہی درخواست ہے حکومت سے کہ وہ ان کی کچھ امداد کرے تاکہ وہ اس پریشانی سے بچ سکیں۔ جی